السلام علیکم، میں ہوں ڈاکٹر عرفان۔ آپ کو آج اس ویڈیو میں بتایا جائے گا سیزنل کف کے بارے میں، سیزنل کف کا ہومیوپیتھی میں کیسے علاج ممکن ہے اور یہ کتنی اس کی اقسام ہے پڑی، چاہے کھانسی، کالی کھانسی ہے یا بلغمی کھانسی ہے، سیزنل الرجک کھانسی ہے یا کھانسی کرتے کرتے الٹی آ جاتی ہے۔ انشاءاللہ اس کا مکمل باضابطہ علاج ہوگا۔ چند ایک ادویات ہوں گے وہ آپ نوٹ فرما لیجیے گا۔ سب سے پہلے آپ میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں، تھینک یو۔ چند ایک ادویات ہیں، اس سے پہلے میں آپ کو اس کا پرہیز بتاؤں گا، کیونکہ میں ہر ویڈیو میں اپنی ادویات بتانے سے پہلے تھوڑا سا پرہیز پہ زور دیتا ہوں۔ پرہیز ہر علاج میں لازم ہے۔ کھٹی تلی چیزیں، تیز مرچ مسالے اور خاص کر کولڈ ڈرنکس وغیرہ، جنک فوڈز وغیرہ، یہ آپ کو بند کرنا پڑے گی۔ چند ایک ادویات ہیں وہ آپ نوٹ فرما لیں۔ آرسینکم ایلبم 30، ڈروسرا 30، ایپیکاگ 30، جسٹیشیا 30، یہ چاروں ادویات ہیں بڑی 30 طاقت میں۔ آپ ڈاکٹر ولمر شوابی کی لے لیں یا آپ پاکستانی کمپنی ہے مسعود فارماسیوٹیکل کمپنی، اس کی لے لیں۔ ان چاروں ادویات کے 5 قطرے تھوڑے پانی میں مکس کر کے دن میں 3 دفعہ استعمال کریں۔ اگر بچہ ہے تو 2 قطرے دیں، بڑا ہے تو پھر 3 قطرے دیں۔ اگر کھانسی بہت شدید ہے، سانس لینے میں تھوڑی دشواری ہو رہی ہے، چیسٹ پین ٹائپ کنڈیشن ہو رہی ہے یا سپوٹم باہر نہیں نکل رہی، پیلی سبز جمی ہوئی کنڈیشن میں ہے، تو پھر آپ کینٹ فارماسیوٹیکل ایک کمپنی ہے اس کا ایستھاوینا سیرپ لے لیں۔ اس کے 2 چمچ 1 گھونٹ پانی یا 1 کپ پانی نیم گرم ہو اس کے اندر مکس کر کے آپ پئیں صبح دوپہر شام۔ اگر نیم گرم پانی میں مکس کر کے نہیں پی سکتے تو آپ ویسے بھی اس کو پی سکتے ہیں، اس سے بھی کافی افاقہ ہوگا اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خیر کر دے گا۔ سب سے بہتر یہی ہے کہ آپ اس کا پرہیز بھی کریں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔